وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ناظرین اکرام, ابھی سورۃ الکہف آیت نمبر 46 تلاوت کی گئی ہے. اس آیت کریمہ کی روشنی میں ہماری نششت کا جو عنوان ہے فضل الباقیات الصالحات, ہمیشہ باقی رہنے والے نیک اعمال کی فضیلت. رب العالمین نے اپنے کلام مجید کے اندر یہ حقیقت بالکل واشگاف کر دی ہے, جیسا کہ ارشاد ربانی ہے المال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا, مال اور اولاد یہ دنیا کی ظاہری زیب و زینت ہے. اگر ہم اور آپ آج کے پراشوب پرفتن دور میں اپنے آپ کا احتساب کریں تو یہ حقیقت ہر ایک کے سامنے بالکل ظاہر ہو جائے گی کہ وہ اس دنیا میں جس مقصد اساسی کے لیے پیدا کیا گیا تھا اس سے زیادہ دور ہو چکا ہے. جیسا کہ کلام مجید سورۃ الذاریات آیت نمبر 56 میں اللہ نے ارشاد فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, میں نے انس اور جن کی تخلیق محض اپنی عبادت کے لیے ہی کی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث, جو حدیث قدسی ہے, امام ترمذی نے اسے بیان کیا 2466 جس کا نمبر ہے. اللہ ارشاد فرماتا ہے یبن آدم تفرغ لعبادتی املا صدرک بالغنا واسد فقرک والا تفعل ملأت يديك شغلا ولم اسد فقرک. اس حدیث میں رب العالمین نے اپنے بندے سے خطاب کیا, اے میرے بندے, اپنی فارغ بالی کے لیے اور ایسے ہی دنیا کے اندر جس مقصد کے لیے تو پیدا کیا گیا ہے اس کے لیے وقت نکال. تفرغ لعبادتی, اے ابن آدم, میری عبادت کے لیے فارغ البال بن جا. املا صدرک بالغنا, میں تیرے سینے کو مالداری سے بھر دوں گا. واسد فقرک, اور فقیری کو ہمیشہ کے لیے تجھ سے دور کر دوں گا. والا تفعل, لیکن اگر ایسا نہیں ہوا, یعنی ہم جس مقصد کے لیے دنیا میں پیدا کیے گئے ہیں اللہ کی عبادت کے لیے, اس کے لیے ہم نے نہ وقت نکالا نہ تیاری کی, تو پھر رب العالمین کا یہ ارشاد بھی ہے جو کہ حدیث قدسی کے اندر بیان کیا گیا والا تفعل ملأت يديك شغلا, میں تیرے ہاتھوں کو محنت سے, مزدوری سے اور مصروفیت سے بھر دوں گا. صبح سے شام تک تو محنت کرے گا, لیکن ولم اسد فقرک, فقیری تجھ سے دور ہی نہیں ہوگی. یہ آیت اور حدیث دونوں بتاتی ہیں کہ ہم دنیا میں رب العالمین کی عبادت کے لیے پیدا کیے گئے ہیں, لیکن اس مقصد اساسی کو ہم فراموش کر چکے ہیں. زیادہ تر نام و نہاد اہل اسلام جو کہ دنیا طلبی کے لیے, مال کی محبت کے لیے ہی دنیا کی زندگی گزارتے ہیں,
उनको ये हकीकत जो कलाम मजीद के अंदर रब्बुल आलमीन ने और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने फरामीन के अंदर बयान की हैं, समाअत ज़रूर करना चाहिए। कलाम मजीद कहता है, अल माल वल बनून ज़ीनतुल हयातिद दुनिया, ये माल और ये औलाद दुनिया की ज़ाहिरी ज़ेबो ज़ीनत है। कलाम मजीद में दूसरी जगह रब्बुल आलमीन ने बयान किया कि जब मैदाने महशर में एक इंसान महज माल या औलाद पर ही मुनहसर हो करके आएगा, उसके साथ नामे आमाल नहीं होंगे या आमाल सालेहान नहीं होंगे, तो फिर क्या वो उसके लिए मुफीद होंगे? जैसा कि सूरतु शोरा आयत नंबर 88, यौम ला यन्फ़ु मालुन वला बनून, उस दिन ना कोई माल काम आएगा और ना ही कोई औलाद काम आएगी। दूसरी जगह पर रब्बुल आलमीन ने इससे भी वाज़ह अल्फाज में बयान किया, जैसा कि सूरतुल मआरिज की आयत नंबर 11 है, यवद्दुल मुजरिम लौ यफ्तदी मिन अज़ाब यौमिइज़िम बिबनी, उस दिन जो मुजरिम शुमार किया जाएगा वो ये चाहत करेगा, काश अल्लाह उसको छोड़ करके उसकी औलाद को पकड़ ले। यानी इस आयत करीमा में रब्बुल आलमीन ने औलाद का भी ज़िक्र किया है कि महज अगर कोई शख्स औलाद पर एतमाद करता है, भरोसा करता है और आमाल सालेहा का ज़खीरा इकट्ठा नहीं करता, तो फिर उसके लिए फलाह याबी नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह हकीकत बिल्कुल वाज़ह कर दी, जैसा कि सही मुस्लिम की ये रिवायत है 2956 जिसका नंबर है, रावी हदीस हज़रत अबू हुरैरा हैं, रसूलुल्लाह इरशाद फरमाते हैं, अद्दुनिया सिजनुल मुमिन व जन्नतुल काफिर, ये दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना है और काफिर के लिए जन्नत है। इसके बाद की हदीस में और भी वजाहत है, जैसा कि 2958 नंबर के सही मुस्लिम की रिवायत है, अब्दुल्ला बिन शखीर बयान करते हैं, अतैतु इलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व हुवा यक़्रअुल क़ुरआन, मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया इस हाल में कि आप कुरान की तिलावत कर रहे थे, और वो तिलावत क्या थी? यक़्रअ अल्हाकुम अत्तकासुर, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस सूरत की तिलावत कर रहे थे। यानी ज़्यादातर कसरत की ख्वाहिशों ने तुमको गुमराह कर दिया या गाफिल कर दिया। फिर उसके बाद अब्दुल्ला बिन शखीर कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, यकूल इब्न आदम माली माली, इब्न आदम ज़ोर से या इब्ने आदम शान शौकत से कहता है कि मेरा माल मेरा माल, व हल्लक इब्न आदम, ए इब्ने आदम तेरे लिए कौन सा माल है? इल्ला मा अकलत फअफनैत, जो कुछ तूने खा लिया वो फना हो गया, औ लबिस्त फअब्लैत, जो पहन लिया वो पुराना हो गया, औ तसद्दक्त फअम्दैत, और जो सदका किया है वो तेरे ज़खीरे में शामिल कर दिया गया। इस हदीस से भी पता चला कि इंसान अगर महज माल की जस्तजू करेगा, माल की तलाश करेगा इस दुनिया के अंदर, तो उसकी इस दुनिया गर्चे बन जाए लेकिन आखिरत कभी भी फलाहयाब और कामयाब नहीं बन सकती है। जैसा कि दूसरी हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हकीकत को और वाज़ह तरीक़े से बयान किया, अल्फाज सही मुस्लिम के हैं, 2960 जिसका नंबर है, यत्बउल मय्यित थलाथुन अहलुहु व मालुहु व अमलु फयरजउ इस्नान व यबका वाहिद फयरजउ अहलुहु व मालुहु व यबका अमलु। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, मय्यित के साथ तीन चीज़ें चलती हैं, मय्यित के साथ उसका अहल, उसका माल और उसका अमल, दो चीज़ें वापस आ जाती हैं और एक ही चीज़ उसके साथ रहती है। उसका माल और उसके अहल ये वापस आ जाते हैं, और जो मैयत के साथ रहता है वो है उसका अमल। इसी वजह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हकीकत को वाज़ह किया, जैसा कि जामे तर्मिज़ी के ये अल्फाज हैं, 2336 जिसका नंबर है, काब इबन अयाज इस हदीस के रावी हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, इन लिकुल उम्मतिन फितना व फितनत उम्मती अलमाल, हर उम्मत के लिए एक मुतय्यन तयशुदा फितना था
اور میری امت کا وہی فتنہ مال ہے۔ صحیح الترغیب و ترغیب جو کہ شیخ البانی کی تخریج کردہ کتاب ہے، اس کے اندر ایک حدیث ذکر کی گئی جس کا نمبر 3258 ہے۔ عبداللہ ابن مسعود کے بارے میں بیان کیا گیا، انہو یعطی الناس عطاءہم، وہ لوگوں کو ان کے عطیے تقسیم کر رہے تھے، فجاء رجل فاعطاہ، اور ایک انسان آیا جسے عبداللہ ابن مسعود نے فاعطاہ الف درہم، 1000 درہم دیے۔ پھر اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث بیان کی، انما اہلک من کان قبلکم الدینار والدرہم، تم سے پہلے کی امتیں اس وجہ سے بھی ہلاک کر دی گئی کہ وہ دینار اور درہم کے پیچھے پڑ گئی، وہما مہلکاکم، اور یہ بھی بیان کر دیا گیا کہ اس امت کی بھی زیادہ تر افراد کی تباہی بربادی دینار اور درہم ہی ہیں۔ اسی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں بیان کیا، جیسا کہ جامع ترمذی کے یہ الفاظ ہیں 2376 جس کا نمبر ہے، اللہ کے نبی ایک مثال دے کر کے لالچ اور حرص کو بیان کر رہے ہیں، ما ذئبانی جائعانی ارسلا فی غنم بافسد لها من حرص المرء علی المال والشرف لدینه، دو بھوکے درندے یا بھیڑیے کسی معصوم بکری کے لیے جتنے نقصان دہ ہو سکتے ہیں اس سے بھی زیادہ نقصان دہ انسان کے لیے اس کی لالچ ہے، اس کا حرص ہے۔ یہ حدیث سے بالکل واضح ہو گیا کہ ہم اور آپ اگر دنیا میں مال کے پیچھے پڑے رہیں گے تو یہ مال ہمیں اخروی نجات نہیں دلائے گا۔ اسی وجہ سے کلام مجید میں رب العالمین نے وہ لوگ جو اس کے بڑے ہی نافرمان ہوئے ان کے متعلق اس طرح کی حقیقتیں بیان کی، جیسا کہ سورۃ الانعام آیت نمبر 44 میں اللہ نے ارشاد فرمایا، فلما نسوا ما ذکروا به فتحنا عليهم ابواب كل شيء حتى اذا فرحوا بما اوتوا اخذناهم بغته حتى اذا فرحوا بما اوتوا اخذناهم بغته فاذا هم مبلسون، وہ لوگ جن کو نصیحت کی گئی اور انہوں نے نصیحتوں کو فراموش کر دیا، اللہ ان کے بارے میں کہہ رہا ہے ہم نے ان کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے، یعنی ہر طرح کی نعمت سے دنیا کے اندر ان کو آسائش کیا اور ہر طرح کا انعام اور اکرام ان کے اوپر کیا۔ اگر مال یہ اللہ کی محبت کا معیار ہوتا، اگر محض مال آخرت کی کامیابی کا میزان ہوتا، تو پھر جو دنیا میں رب العالمین کے مجرمین تھے، ظالمین تھے، فاسقین تھے، نافرمان تھے، ان کے بارے میں اس طرح کا ارشاد نہ ہوتا جو ابھی ہم نے سماعت کیا ہے۔ اسی وجہ سے وہ لوگ جو اہل فسق رہے یا اہل کفر رہے، محض مال یا اولاد دنیا میں دیے جانے کے سبب یہ کہاں کرتے تھے، جیسا کہ رب العالمین نے اس حقیقت کو سورہ سبا آیت نمبر 36 میں بیان کیا، وقالوا نحن اکثر اموالا واولادا وما نحن بمعذبین قل ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، یہ 35237 نمبر کی آیت ہے سورہ سبا کی، جس میں کہ اہل کفر اس بات کو واضح کرتے تھے کہ ہم مال بھی دیے گئے ہیں، ہم اولاد بھی زیادہ دیے گئے ہیں، اس وجہ سے ہم عذاب نہیں دیے جائیں گے۔ جواب میں رب العالمین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، قل ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، یہ دنیا میں رب العالمین کی تقدیر کا میزان ہے، جس بندے کی روزی چاہتا ہے کشادہ کر دیتا ہے اور جس کی روزی چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے، لیکن محض
کثرت مال اور اولاد یہ اللہ کے تقرب کا ذریعہ نہیں ہے، جیسا کہ رب العالمین نے آگے کی آیت میں سورہ سبع آیت نمبر 37 میں کہا وَمَا أَمْوَالُكُمْ وَلَا أَوْلَادُكُمْ بِالَّتِي تُقَرِّبُكُمْ عِنْدَنَا زُلْفَا، تمہارا زیادہ مال اور تمہاری زیادہ اولاد یہ اللہ سے تمہیں قریب نہیں کر سکتے۔ اگر اللہ سے قریب ہونا ہے تو پھر اعمال صالحہ کرنے ہوں گے۔ اسی وجہ سے کلام مجید کا یہ جملہ المال والبنون زینۃ الحیاۃ الدنیا، ناظرین ہم بغور سماعت کریں، کیونکہ مال اور اولاد اگر اسی کے لیے ہم نے دنیا کی زندگی گزاری ہے تو پھر دنیا گرچہ ہماری بنا دی جائے لیکن آخرت کبھی بھی نہیں بن سکتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک جگہ پر کلام مجید کے اندر خطاب کیا گیا، جیسا کہ سورہ عمران آیت نمبر 196 لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، نبی جن لوگوں نے کفر کیا ہے اگر دنیا میں ان کو زیادہ مال ملا، زیادہ روب دبدبا ملا، یا پھر وہ قابل ثروت بنائے گئے یا پھر حاکم بنائے گئے، تو ان کا دنیا میں روب دبدبا تسلط تغلب آپ کو ہرگز دھوکے میں مبتلا نہ کرے۔ یہ آیت کریمہ وضاحت کے ساتھ دلیل ہے کہ جو لوگ دنیا میں کفر کرتے ہیں، اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں، کبھی کبھی رب العالمین ان کی گناہ کی تمدید کرنے کے لیے اور ان کو مہلت دینے کے لیے دنیا میں زیادہ نعمتیں فراہم کرتا ہے۔ اس حقیقت کو بھی سورہ آل عمران آیت نمبر 178 میں بیان کیا گیا وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ خَيْرٌ لِأَنفُسِهِمْ إِنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ لِيَزْدَادُوا إِثْمًا، وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہے ہرگز یہ نہ گمان کریں کہ ہم نے اگر ان کو مال دیا ہے، ہم نے ان کو دنیا کے اندر زیادہ مہلتیں دی ہیں تو ہم ان کے ساتھ بھلائی کرنا چاہتے ہیں، بلکہ ہم ان کو دنیا میں مہلت اس وجہ سے دیتے ہیں تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ گناہ کرے اور رب العالمین اس گناہ کی سزا ان کو آخرت کے اندر دے۔ اسی وجہ سے کلام مجید کے اندر رب العالمین نے اہل کفر کے متعلق یہ کلام بھی بیان کیا، جیسا کہ سورۃ المومنون آیت نمبر 55 ایحسبون انما نمدہم بہ من مال وبنین، کیا یہ لوگ جو کفر کرتے ہیں یہ گمان کر رہے ہیں کہ ہم نے ان کو مال دیا ہے، ان کو اولاد دی ہیں تو ہم ان کی مدد کر رہے ہیں؟ یہ آیات اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین اس بات پر شاہد عدل ہیں کہ محض مال کی محبت اور دنیا کے اندر مال کے لیے انسان کی زندگی گزارنا یہ اس کی اخروی نجات اور کامیابی کی ضمانت نہیں ہے۔ اسی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی یہ تربیت کی، جیسا کہ صحیح مسلم کے الفاظ ہیں 1804-1805 نمبر، جس کے الفاظ اس طرح سے ہیں اللہم لا عیش الا عیش الآخرہ، اللہم لا خیر الا خیر الآخرہ، صحابہ کو آپ یہ آخرت کے متعلق تعلیم دے رہے ہیں۔ حقیقت میں عیش کی زندگی آخرت کی زندگی ہے، حقیقت میں ہمیشہ باقی رہنے والی بھلائیاں یہ آخرت کی بھلائی ہے۔ کلام مجید نے بھی اس طرف اشارہ کیا، جیسا کہ سورۃ الاعلیٰ آیت نمبر 16-17 بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا والآخرۃ خیر وابقا، تم دنیا کی زندگی کو آخرت پر ترجیح دیتے ہو جبکہ آخرت کی زندگی یہ بہت زیادہ بہتر بھی ہے اور ہمیشہ باقی بھی رہنے والی ہے۔ کلام مجید میں اور ایک جگہ ہے سورہ نحل آیت نمبر 96، جس میں کہ یہ فرمان ہے ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق،
اللہ کے پاس جو کچھ ہے وہ ہمیشہ باقی رہے گا اور جو کچھ تمہارے پاس ہے وہ فنا ہو جائے گا وہ مٹ جائے گا. یہ دلائل ہم اور آپ کی نشاندہی کر رہے ہیں. ہم دنیا میں جس مقصد کے لیے پیدا کیے گئے ہیں اس کو ذہن نشی رکھیں, اور جب ہمیشہ کی زندگی کے لیے اس دنیا میں اللہ نے ہماری تخلیق کی ہے تو پھر ہم کو اعمال بھی ویسے ہی کرنے چاہیے جو نیک ہوں اور ہمیشہ باقی رہنے والے ہوں. کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا کی قباحت بہت سے الفاظ کے اندر بیان کر دی ہے, اور یہ بھی واضح کر دیا جیسا کہ جامع ترمذی کی حدیث ہے 2465 جس کا نمبر ہے, من کانت الآخرۃ ہم جعل اللہ غناہ فی قلبی وجمع شمل واتتہ الدنیا وہی راغمہ. جس کا دنیا کے اندر جینے کا مقصد آخرت کی تیاری ہوگا رب العالمین اس کے سینے کو مالداری سے بھر دے گا, اور اس کے جو حوائج ہیں اس کے جو ضروریات کے سامان ہیں رب العالمین اکٹھا کر دے گا اور دنیا اس کے پاس چل کے آئے گی. لیکن وَمَن كَانَتِ الدُّنْيَا هَمَّ جعل اللہ فقرہ بین عینی, لیکن جس کا اس دنیا کے اندر جینے کا مقصد محض دنیا ہی ہے رب العالمین آنکھوں کے سامنے اسے فقیر بنائے گا, اور پھر اس کے حوائج کو اس کی ضروریات کو اللہ منتشر کر دے گا. وفرق علیہ شملا ولم یأت من الدنیا الا ما قدر له, اور دنیا اس کو اتنی ہی ملے گی جتنا کہ اس کی تقدیر میں ہے, اور اس سے بھی اللہ برکت کو سلب کر لے گا. یہ حدیث بتا رہی ہے کہ ہم دنیا کے اندر آخرت کی تیاری کے لیے پیدا کیے گئے ہیں, اس لیے اس اصول کو ذہن نشی رکھیں. کلام مجید میں جو رب العالمین نے سورة الکہف آیت نمبر 46 میں بیان کیا, المال والبنون زینت الحیات الدنیا, یہ مال اور یہ اولاد دنیا کی ظاہری زیب و زینت ہے. اسی وجہ سے دوسری آیات میں اس کو اس لفظ سے بھی تعبیر کیا گیا جیسا کہ رب العالمین نے سورہ انفال آیت نمبر 28 میں کہا, وَعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ, اس بات کا علم اچھی طرح حاصل کر لو, تمہارا مال اور تمہاری اولاد یہ فتنہ ہیں. اور اسی کو دوسری جگہ پر سورة التغابن آیت نمبر 15 میں بیان کیا گیا, انما اموالکم و اولادکم فتنہ, یقیناً تمہارا مال اور تمہاری اولاد یہ فتنہ ہے یعنی آزمائش ہے. اور اسی طریقے سے رب العالمین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زبانی جس طریقے کے الفاظ صحیح مسلم کے اندر اور دوسری احادیث کی کتابوں کے اندر بیان ہوئے ہیں جیسا کہ صحیح بخاری میں 4015 نمبر کی ایک حدیث ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, والله ما اخشى عليكم الفقر ولكن اخشى عليكم ان تبسط الدنيا كما بسطت على من كان قبلكم فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما اهلكتهم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حلفیہ اور قسمیہ جملے میں کہہ رہے ہیں, مجھے اس بات کا تم پر ڈر نہیں ہے کہ تم پر فقیری طاری کر دی جائے گی, میں اس سے ڈرتا ہوں کہ دنیا تمہارے اوپر کشادہ کر دی جائے گی جیسا کہ تم سے پہلوں پر دنیا کشادہ کر دی گئی, اور انہوں نے دنیا کی نعمتوں کے لیے آپس میں منافسہ کیا, مقابلہ کیا, ایک دوسرے سے سبقت کی, اور اسی عمل کی وجہ سے وہ ہلاک کر دیے گئے. اور اگر تم بھی دنیا کے ہی نعمتوں میں ایک دوسرے سے سبقت کرو گے تو جیسے تم سے پہلے والوں کو اس طرح کی سبقت نے ہلاک کر دیا, یہ
مضموم عمل تمہیں بھی ہلاک اور برباد کر دے گا. اسی وجہ سے ناظرین کلام مجید میں رب العالمین نے کچھ جگہوں پر جیسا کہ سورۃ الصافات آیت نمبر 6-1 میں کہا لمثل هذا فليعمل العاملون, جنتی انعام اور اکرام کا وہاں پر ذکر کیا گیا اور عمل کرنے والے کو یہ ترغیب دلائی گئی کہ جس کو بھی عمل کرنا ہے جنتی انعام پانے کے لیے عمل کرے. سورۃ المطففین میں آیت نمبر 26 میں کہا گیا ختامہ مسک وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون, اس کے اندر بھی یہی جملہ ہے, جنتی انعام کا ذکر ہے. جو لوگ مقابلہ کرنا چاہتے ہیں ان کو چاہیے کہ اس دنیا کے اندر جنتی اعمال کے لیے ایک دوسرے سے سبقت کرے, جیسا کہ کلام مجید میں ایک اور جگہ پر سورہ آل عمران آیت نمبر 133 میں اللہ نے کہا وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ, تم سبقت کرو اللہ کی مغفرت کی طرف, دوڑو اس جنت کی طرف جس کی چوڑائی زمین اور آسمان کے برابر ہے. یہ دلائل تھے جو ناظرین آپ کے سامنے اس حقیقت کو واضح کرنے کے لیے بیان کیے گئے کہ مال اور اولاد حقیقت میں یہ دنیا کی ظاہری زیب و زینت ہے. ہم اس دنیا میں اللہ کی عبادت کے لیے پیدا کیے گئے ہیں, اس وجہ سے آخرت کی تیاری اور آخرت ہی کے لیے ہمیں اعمال کرنے چاہیے. اب ہمارا جو الباقیات الصالحات یعنی ہمیشہ باقی رہنے والے اعمال کا سلسلہ ہے, اگلی نششت میں آپ کے سامنے بیان کیا جائے گا. رب العالمین سے دعا ہے اللہ جو باتیں قرآن اور حدیث کی روشنی میں یہاں پر بیان کی گئی ہے ہمیں اور آپ کو اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.